پرفتن دور میں دین پہ چلنے والے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا، یقیناً تمہارے بعد صبر کے دن آئیں گے، یعنی تکالیف اور آزمائشوں کا دور دورہ ہوگا۔ ان دنوں میں دین اسلام پہ کاربن شخص کو 50 آدمیوں کے عمل کے برابر اجر و ثواب ملے گا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اسی زمانے کے 50 آدمیوں کے برابر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، تم میں سے 50 آدمیوں کے برابر اجر و ثواب ملے گا۔ دین پہ عمل پیرا ہونا دن بدن مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ دیندار لوگوں کو حالات سے گھبرا کر دینی احکامات سے دستبردار ہونے کے بجائے فضائل سامنے رکھتے ہوئے صبر و استقامت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔